Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. مقابل کوئی شباب نہیں علی کی ذات سے ہے رشتہ ہے قرآن مبین علی شریک نہیں گھر تو پھر کتاب نہیں علیا سنو آخ دہی با ستروٹ دی دیڑا کتار دے ستر وار نو سے کرے زندہ ستر وار نو سیری نو مار دے نارے آگئی آگئی ہر ایک نبی ولی کا ہر ایک نبی ولی کا ہر ایک نبی ولی کا